बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्लमान मैदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट आगे क्या होगा जनाब, आपने थंबनेल पर देख लिया होगा कि इमरान के पास ऑप्शंस क्या सुलह हो सकती है, रियासत का मूड क्या मिल सकता है, अब आगे क्या होगा। जी ये इसलिए ज़रूरत पड़ी मुझे ये व्लॉग करने की कि अक्सर यानी आप देखते हैं कि यानी मुख्तलिफ दोस्त जो हैं वो अपने अपने माइंड सेट और अपने अपनी न्यूज़ के मुताबिक और कुछ वो मनपसंद ख़बरें यानी बना भी लेते हैं और यानी अक्सर लोगों को मतलब गुमराह कर रहे होते हैं और गलत किस्म की खबर खान साहब के हवाले से भी और रियासत के भी हवाले से, रियासत के जो यानी अदारे हैं यानी उनके हवाले से भी, और एक जनाब डिसहार्मनिकल जो सिचुएशन है यानी वो पेश की जाती है, लोगों को यानी गुमराह किया जाता है बहुत सारे मामलात में, और गैर महसूस तरीके से ये चीज़ सोशल मीडिया पर यानी बताने की कोशिश की जाती है कि शायद जो रियासत है वो यानी कमज़ोर हो रही है और चंद अनासर जो हैं यानी वो मजबूत हो रहे हैं और वो अपनी कंडीशंस पर शायद यानी बात मनवा रहे हैं। अच्छा, तो ये एक रुझान होता है जिधर भी कोई कल्ट वाली सिचुएशन हो, तो यानी उन इलाकों में, उन मुल्कों में जहाँ उन्हें सामना किसी कल्ट का और इस तरह के माइंड सेट का हो, तो फिर वो मनपसंद किस्म की हर बात की जो तशरीह और तवीलें होती हैं वो होती हैं, और जो फिर जिस किस्म के यानी मामलात को मतलब डिस्कस किया जाता है कि ग्राउंड रियलिटीज़ में अगर देखें तो उनका कोई वजूद वगैरह कोई नहीं होता। लेकिन जनाब वो कहते ना दिल नूं आसरा भी देना होंदा है तो लोगों को भी अपनी मुट्ठी च रखना होंदा है, लिहाजा वो कहते ना जिन्नियां मुँह उन्नियां गल्लां। तो इमरान खान साहब जैसे कि आपको पता है कि वो बहुत सारे केसेस जिसमें करप्शंस के भी हैं, साइफर का मामला है, 9 मई की जो दहशत गर्दी हुई थी वो मामलात हैं, अलकादर करप्शन ट्रस्ट यानी जो ट्रस्ट करप्शन केस है वो है, अच्छा फॉरेन फंडिंग केस है, और इसके अलावा यानी बेशुमार और दर्जनों केस हैं जिनका सामना यानी खान साहब आप कर रहे हैं और आजकल अडयाला यानी जेल में और ये यानी भुगत रहे हैं। तो उस सिलसिले में डिफरेंट खबरें यानी आ रही होती हैं, डिफरेंट लोग व्लॉग्स कर रहे होते हैं, अच्छा डिस्कस कर रहे होते हैं, और मैं सम टाइम इन लोगों की जो इसमें बड़े बड़े सीनियर, जैसे एक समा पे मैं एक साहब को सुन रहा था, काफ़ी सीनियर हैं, कई दफ़ा वो आउट ऑफ किसी वजह से कंट्रोल भी हो जाते हैं, और जिस किस्म की वो तावीलें कर रहे थे, एक और वो एक तज़किया नगार है, कभी वो जियो में रिपोर्ट कार्ड में होता है, कभी वो कहीं होता है, वो कभी कहीं होता है, और जिस तरह जनाब वो यानी मामलात की इंटरप्रटेशन कर रहे होते हैं, तो आप यकीन कीजिए कि यानी अफसोस होता है सुनने वालों पे कि यार जेडे सुनने वाले हैं देखो कि इन्हों का की माइंड सैट है या इनका क्या यानी लैवल है, किन्हों सुनते हैं और किन की बातों पर ना ये यानी कान धर रहे होते हैं। तो इसी तरह के जनाब ये भी लौंडे लपाड़े हैं मंसूर साहब के, लौंडे लपाड़े वैसे उम्र की कोई कैद नहीं कि जरूरी नहीं भी 25 साल का, 70 साल का बाबा भी हो सकता है, जिस तरह एक लौंडा लपाड़ा बड़ी बदतमीज़ी के साथ बाकी कौमी की आदत के मुतल्लिक बात कर रहा होता है और हर बात की वो इंटरप्रटेशन अपनी यानी मर्ज़ी से वो साफ कर रहे होते हैं। तो इसी तरह जनाब वो ख़बरों पे मैंने गौर किया, तो अब वो जनाब एक खान साहब को फ़तेह आलम जो जिसको कहते हैं ना फ़तेह आलम, ठीक है जी, मेरा हालिया ही लफ्ज़ है, बना के यानी पेश कर रहे हैं, और जनाब रियासत को उनके मुकाबले में कि जनाब रियासत बिल्कुल लेट गई है, रियासत के जो अदारे हैं वो लेट गए हैं, और जनाब खान साहब की शराइत पे जो यानी सुलह सफाई के मामलात हो रहे हैं। तो इस सिलसिले फिर मैंने जनाब तमाम जगहों पर यानी रब्ता किया जहाँ जहाँ मेरे वसाइल और मसाइल हैं, ठीक है जी, और जब सारी यानी मालूमात इकट्ठी की, जब सारा कुछ देखा गया, तो मालूम ये हुआ एट द एंड ऑफ द डे कि जब अपने विजदान की कसौटी पर से परखा तो पता ये लगा कि जनाब बातचीत ज़रूर चलने की कोशिश हो रही है, लेकिन वो खान साहब की तरफों कि यार अल्लाह दा वास्ता है कोई मेरे वास्ते सोचो तो मैनू इतों तुसी कढ़ो जिस मुसीबत जी मैं फंस रहा हूँ, ठीक है जी। अब यहाँ पर एक बादियों नज़र में आप देख लें तो मुझे एक बात बता दें, इमरान खान साहब ने अपने दौरे हुकूमत में कौन सा बम्ब मारा है, ठीक है जी, जो वो रियासत की मजबूरी हो सकती है कि रियासत के तमाम अदारे एक पॉइंट पर हैं, रियासत के तमाम बड़े, पाकिस्तान की बाशऊर कौम, पाकिस्तान की सियासी क़यादत कि जिस तरह 3.5 सालों में खान साहब की हुकूमत ने पाकिस्तान को माशी, सफारती, इखलाकी, माशरती तौर पर तबाह बर्बाद किया है, ठीक है जी, मतलब दुनिया की रियासतों में ये बहुत कम हुआ है कि हमने अपने हाथों से इस तरह मुल्क को तबाह किया है। तो अब ऐ दसो जनाब केड़ी कसर रह गई है। मैं ये यानी जो सुनने वाले हैं जो अक्सर इन लौंडे लपाड़ों को सुनकर तो उधर तो यकीन कर लेंदे कि जनाब किस टॉपिक पे खान साहब के साथ बात हो सकती है। मुझे एक बात बताएं, 9 साल KPK में उनकी गवर्नमेंट रही है, ठीक है जी, वहाँ की परफॉर्मेंस यानी सबसे ज़्यादा जो
میں کہتا ہوں کہ یعنی نچلا گراف ہے وہ کے پی کے میں 9 سال بہت زیادہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی, 9 سال میاں صاحب نے ملے ان ٹوٹل ایز اے وزیر اعظم پاکستان. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ملک میں جتنا بھی ڈیولپمنٹ کا کام ہوا ہے, اگر میاں صاحب کا وہ دور کاٹ دو تو باقی تو انہوں وٹے تے کھنڈرات ہی نظر آن گے. ٹھیک ہے جی, تو یعنی وہ پرفارمنس سامنے نظر آ رہی ہوتی ہے. تو خان صاحب 3.5 سال وزیر اعظم پاکستان رہے, 9 سال کے پی کے میں رہی. کون سی ریفارمز لائی ہیں یار, کون سی عوام کی معیار زندگی میں بہتری آئی ہے, کون سا آپ کا ملک تباہ ہوا ہے, سفارتی طور پہ آپ کا ملک تباہ و برباد ہوا ہے. ٹھیک ہے جی, کون سے جو ہے آپ یہ کہیں کہ باہر سے کوئی سرمایہ کاری آئی ہے, یہاں آپ کی ایکسپورٹس بڑی. بلکہ خان صاحب کے دور حکومت میں عدالت کا گراف یعنی کتنے نمبر پہ چلا گیا آپ دیکھیں. ٹھیک ہے جی, اور اس کے بعد معیشت کا دیکھیں کہ جب ان کو حکومت ملی تھی تو 6 کے قریب معیشت تھی, اور جب ان کو نکالا گیا تو یہ مائنس میں یعنی بیڑا غرق معیشت کا ہو کر تو یعنی مائنس تھی تقریباً جو آپ کا جی ڈی پی گروتھ تھا. تو اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی جناب کہ ریاست ہے یا ریاست کے بڑے ہیں وہ کیوں گال کرن گے کہ ایک آدمی جس کے اوپر کیسز ہیں اربوں روپے کی کرپشن, اور یہ پرووڈ کیسز ہیں آگے چل کے, یعنی آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ جو توشہ خانہ کے یعنی حوالے سے یعنی جیسے معاملات آگے چل رہے ہیں, جیسی باتیں سامنے آ رہی ہیں. ٹھیک ہے جی, تے اگر میاں صاحب ایک کامے تے نااہل ہو سکتے ہیں اور جناب سیاست تو باہر ہو سکتے ہیں, تو خان صاحب کے تو یہ ایتھینٹک وہ کیسز ہیں جو کافی چیزیں وہ لکھ کے یعنی ایڈمٹ بھی کر چکے ہیں, جیسے گھڑی کی چوری ہے اور باقی معاملات ہیں یعنی وہ جو سیل کیا گیا ہے, وہ سارے معاملات آپ دیکھیں تو وہ یعنی وہ خود بھی ایڈمٹ کر چکے ہیں. اچھا, تو اب جہاں تک مسئلہ یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ ریاست کا موڈ کیا ہے. تو جناب ریاست کا موڈ صرف یہ ہے کہ اس ملک نے یعنی ہر صورت میں ترقی کرنی ہے, ملک نے آگے جانا ہے, یہاں انویسٹمنٹ ہونی ہے, یہاں ایک مضبوط حکومت ہونی ہے. ٹھیک ہے جی, اور خارجہ پالیسی پہ توجہ دی جانی ہے, ایکسپورٹس کو بڑھائی جانی ہے, عوام کا معیار زندگی کو بہتر کیا جانا ہے. ٹھیک ہے جی, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ فتنہ اور فتور کی گنجائش کو جناب کانٹا مارتا گیا. پوری ریاست کے ادارے قومی قیادت اس یعنی مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہے کہ اب آپ دیکھیں گے کہ جب حکومت آتی ہے تو ایک میثاق معیشت ہوگا, اور اس میں آپ دیکھیے گا کہ ساری قومی قیادت چند فتوریاں نکڑ کے آپ دیکھیں گے کہ وہ ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ ہوں گے کہ ملک کو ہم نے اس کرائسس سے نکالنا اور ملک کو لے کے آگے جانا ہے. تو یہ تو ہے جناب ریاست کا موڈ کہ کوئی انہوں نے قانون کی وائلیشن نہیں کرنی, تمام اداروں نے حدود میں رہنا ہے. ٹھیک ہے جی, اور کسی کو کانسٹیٹیوشن کی جو وائلیشن ہے وہ کرنے دی اجازت بھی نہیں دینی. ابھی کور کمانڈر کانفرنس تھی, اس کا اعلامیہ آپ کے سامنے, چیف آف دا آرمی اسٹاف صاحب جو یہ پچھلے دنوں تقریر فرمائی ہے 2-3 جگہوں پر, ایک دفعہ وہ چرچ میں بھی گئے ہیں اور ایک کل پرسوں کسانوں کے ساتھ بھی وہ بات کر رہے تھے. تو ایجنڈا اور جو پرائیورٹی ہے جناب وہ بڑی واضح ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, اب رہے کہ خان صاحب کی, جی خان صاحب کے کل کی آپشنز ہیں. خان صاحب کے پاس آپشن وہی ہے وہ جو میں کہتا ہوں نا کہ اڑن پٹولا آئے گا جڑا آئے گا, جو جتنا مرضی سے اختلاف کرے. آپ دیکھیں گے ذرا الیکشنز ہو لینے دیں اور اس کے بعد 2-4 مہینوں میں معاملات آپ کے سامنے آئیں گے کہ ان کے لیے بہتری یہی ہے کہ کہیں بھی ان کو تھوڑا سا بھی لوپ ملتا ہے اپنی جان ان معاملات سے چھڑانے کا, تو خان صاحب یہ ہے کہ جناب اپنے آپ کو جو ہے وہ یعنی کم از کم جڑا جیل العذاب اس سے نکال کر تو کہیں بھی جا کر پرسکون طریقے سے آئندہ 7-8 سال جڑے, ٹھیک ہے, یا تو پھر جیل کٹ لو جناب, کوئی گنجائش نہیں جی نکلنے دی. تو میں گل دساں یہ چیز آپ یعنی پتھر پہ لکیر میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے جی, کہیں اگر یہ کوشش ہوئی بھی صحیح کہیں ضمانت وغیرہ دینے کی تو آپ خان صاحب کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ دیکھ لیں گے آگے چل کے الیکشنز میں خان صاحب کو کوئی کام نہیں, پارٹی کا ایک محدود کام ہوگا. آگے چل کے آپ دیکھیں گے کہ پارٹی بھی وہ پارٹی نہیں رہے گی, کوئی 10-12 لوگ ہی یعنی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دکھلانے کے لیے مطلب رہ جائیں گے. تو خان صاحب کے لیے سب سے بہترین آپشن جناب یہی ہے کہ قومی قیادت کے ساتھ بھی بات کریں آؤٹ آف دا وے, اگرچہ وہ اس وقت ان سے بات نہیں کریں گے, ان کو کوشش کرنی چاہیے. اور خان صاحب کو خاموشی کے ساتھ جناب جو یہ وقت کا ایک دھارا ہے, ٹھیک ہے جی, جو اس کا ایک نتیجہ ہے اس کو مانتے ہوئے, ٹھیک ہے جی, ایکسیپٹ کرتے ہوئے گراؤنڈ ریئلٹی کہ اب اس ریاست میں ایک تو فتنے فتور کی گنجائش کوئی نہیں, سیکنڈ پی ٹی آئی کا یا خان صاحب کا اب جتنے معاملات وہ بگاڑ چکے ہیں اداروں کے ساتھ اور تمام یعنی معاملات کے ساتھ, اور پرفارمنس بھی زیرو. ٹھیک ہے جی, تو خان صاحب کو سمجھداری کا یعنی میرے ایک اللہ کرے ان تک یہ آواز پہنچے
کہ یہی بہترین آپشن ہوگا کہ وہ جیل تو اپنی جان چھڑان اور قدرے پر سکون علاقے جا کے یعنی اپنا وقت گزاریں، وقت کا انتظار کریں۔ ایک چیز میں بتا دوں کہ جیسے پہلے ہوتا تھا نا کہ بی بی شہید چلی گئیں، اچھا بھٹو صاحب کو پھانسی دے دی گئی، میاں نواز شریف صاحب کو 2 دفعہ یہ جلا وطن ہو گئے، مشرف نے باہر بھجوا دیا، تو سب کہتے تھے سیاست ختم ہو گئی تھی۔ تو میں یا جیسے بھی کہتا تھا کہ انہوں نے سیاست موجود ہے۔ 2017 میں تو میں کہتا تھا کہ میاں صاحب کے بغیر پاکستان چل نہیں سکتا، وقت ثابت کر رہا ہے اور آگے مزید کرے گا۔ تو خان صاحب کے سیاست میں واپسی کے 5% بھی چانسز نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھیے کہ 5-6 سال کے بعد بھی میں نہیں سمجھتا کہ وہ سیاست کرنے کے قابل ہوں گے یا ریاست یعنی ان کی سیاست کو یعنی برداشت کرے گی کہ کیوں وہ ایک کہتے نا نیچر کین ناٹ بی چینج، ٹھیک ہے جی، جڑی آدتاں پئی ہوندیاں وہ نہیں جاندیاں۔ اب ڈیفینیٹلی 72-75 سال کی ایج میں تو انسان یعنی اپنی سوچ یا جو اپروچ ہے وہ چینج نہیں کر سکتا۔ تو یہ دس از دا گراؤنڈ ریئلٹی۔ تو جناب ذائچے میں وہ بھی جو کچھ آ رہا ہے کہ خان صاحب کو ویسے انجی شہرت مل سکتی جو جی ہے سوشل میڈیا تے، سیاست میں خان صاحب کو پریکٹیکلی کوئی موقع نہیں ملے گا۔ آپ دیکھ لیں گے آنے والا واقعے کے ایک لفظ پورا کر دے گا۔ یہ تھا جی آج کا ولاگ۔ اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے، فضل کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دستور پاکستان پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الیکشنز ہو رہے ہیں تو جناب ووٹ جو ہے وہ یعنی بہتر شخص کو دیجیے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان میں سکون رکھے۔ ملیں گے جی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔